fantastic story, like and subscribe करें। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं दुनिया में चोरी होने से मशहूर होने वाली पेंटिंग कौन सी है, या फिर ये कि दुनिया में सबसे ज्यादा चोरी होने वाली खुराक कौन सी है? क्या आप ऐसे इंसान को जानते हैं जिसने 1000 बार खून का अतिया करके 20 लाख जानों को बचाया? या फिर गूगल के गूगल प्लेक्स हेडक्वार्टर के बड़े बड़े बागात में घास काटने के लिए मशीन क्यों इस्तेमाल नहीं की जाती? आज की वीडियो में आप ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। तो चलते हैं आज के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां हम मरीख सैयारे पर तो पानी तलाश करने के लिए रोबोट भेजते हैं, लेकिन जमीन पर जिन जगहों पर पानी की अशद जरूरत है वहां पानी कैसे पहुंचाना है, इसका हल हम आज तक नहीं निकाल सके। लेकिन तेल और गैस के लिए पाइपलाइन बिछाना कोई मसला नहीं। क्या हमने कभी इस बारे में सोचा है? फैक्ट नंबर 2, ये पेंटिंग आपने कई बार देखी होगी। इसको मोनालिसा के नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है। इसको दुनिया में पेंटिंग का मास्टरपीस माना जाता है। इसके बारे एक अमेजिंग फैक्ट है, जब मोनालिसा पेंटिंग 1911 में चोरी हुई थी तो जिस दीवार पर वो पेंटिंग लगी हुई थी उस खाली दीवार को ज्यादा लोग देखने आए थे बमुकाबला जब वो तस्वीर वहाँ मौजूद थी। इसके चोरी होने के बाद ये पेंटिंग और ज्यादा मशहूर हुई थी। फैक्ट नंबर 3, 13 साल की उम्र में एक सर्जरी में 13 बोतलें खून की लगने के बाद ऑस्ट्रेलियाई शहरी जेम्स हैरिसन ने ये अहद किया कि वो 18 साल का होने के बाद ज्यादा से ज्यादा खून वक्फ करेगा। बाद में दरियाफ्त हुआ कि उसके खून में एक ऐसा एंटीजन है जो रेसिस बीमारी यानी ऐसी बीमारी जिसमें खून के तमाम सुर्ख खुलिये तबाह हो जाते हैं, उसका इलाज करता था। जेम्स ने रिकॉर्ड 1000 बार खून वक्त किया और 20 लाख जानें बचाई। हैनत कमाल की बात। फैक्ट नंबर 4, पेंगुइन एक परिंदा माना जाता है। ये परिंदा उड़ नहीं सकता। ये ज्यादातर ग्रुप की शक्ल में रहते हैं। पेंगुइन सारी जिंदगी एक ही साथी के साथ रहते हैं और कभी कभी वो अपने साथी को पत्थर देकर प्रपोज भी करते हैं। फैक्ट नंबर 5, लिपस्टिक औरतें अपनी खूबसूरती के लिए यूज करती हैं, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कदीम मिस्र और रोम में लिपस्टिक को समाजी बर्तरी यानी सोशल स्टेटस की निशानी माना जाता था। दोनों मर्द और औरतें लिपस्टिक लगाते थे, ये जाहिर करने के लिए कि वो आला तबके से ताल्लुक रखते हैं। फैक्ट नंबर 6, बंगाल टाइगर्स का नाम सुनते ही आपके जहन में क्या आता है? ये बांग्लादेश के साथ कुछ ज्यादा ही जुड़ा हुआ लगता है। हाँ जी, ये बांग्लादेश का नेशनल एनिमल यानी कौमी जानवर है। इसके साथ साथ आपको ये बताते चले, बंगाल टाइगर 2 ममालिक इंडिया और बांग्लादेश का कौमी जानवर है। इंडिया का भी कौमी जानवर बंगाल टाइगर ही है। फैक्ट नंबर 7, क्या आप जानते हैं दुनिया में सबसे ज्यादा चोरी होने वाली खुराक कौन सी है? दोस्तों, बरतानिया की एक रिपोर्ट बड़ी दिलचस्प है। दुनिया में सबसे ज्यादा चोरी होने वाली खुराक चीज यानी पनीर है। चीज की चोरी खास तौर पर यूरोप में मशहूर हुई। अगर आप ये सोच रहे हैं कि क्रिमिनल चीज को ही क्यों चोरी करते हैं, मैं भी यही सोच रहा हूँ, ऐसा क्या है चीज में? इसका जवाब एक क्रिमिनल ने कुछ यूँ दिया, चीज एक कीमती है, ये मजेदार भी है, ये बआसानी छुपाई भी जा सकती है और इसे खत्म भी किया जा सकता है। इसके साथ कोई सिक्योरिटी टैग नहीं होता। इसको कोट की जेब या फिर वॉलेट में आसानी से छुपाया जा सकता है। ये बहुत कीमती भी है, जिसकी वजह से इस चीज को सबसे ज्यादा चोरी किया जाता है। फैक्ट नंबर 8, दोस्तों, क्या आप जानते हैं ज्यादातर जापानी स्कूलों में सफाई करने वाले मुलाजिम नहीं हैं, बल्कि स्कूल की सफाई रोजाना स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे करते हैं। जापान में स्टूडेंट्स ने ही अपने अपने क्लासरूम को साफ करना होता है। ये जापानी रिवायात हैं ताकि बच्चे सफाई और सुथराई को भी अपनी जिंदगी में सीख कर अपना लें। बुद्ध मत रिवायात में सफाई अखलाकियात में शामिल है। फैक्ट नंबर 9, चीता दुनिया का तेज तरीन जानवर है। ये एक ऐसा जानवर है जिसमें एक्सीलरेशन पावर गाड़ियों से भी ज्यादा है। चीता अपनी एक्सीलरेशन पावर की वजह से तमाम जानवरों से आला मकाम रखता है। ये एक ऐसा कुदरत का शाहकार है जो सिर्फ 3 सेकंड में 0 से 96.5 किलोमीटर फी सेकंड की स्पीड तक पहुंच जाता है। क्या आप सोच सकते हैं आपकी मोटरसाइकिल या फिर आपकी GLI या फिर आपकी प्राडो सिर्फ 3 सेकंड में 0 से 96.5 किलोमीटर की स्पीड को पकड़ सकती है। चीते की दुम सबसे ज्यादा शिकार के वक्त उसकी मदद करती है। ये दौड़ते हुए मुड़ने के लिए अपनी दुम का इस्तेमाल करता है। उसे अपने शिकार को टारगेट करने के लिए जिग जैग की तरह दौड़ना पड़ता है और सबसे ज्यादा चीता अफ्रीका में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 10, जापान में इस्तेमाल होने वाली करेंसी को यन कहते हैं। यन को अगर ट्रांसलेट करें तो गोल चीज को यन कहते हैं, इसीलिए इन्होंने अपनी करेंसी को यन कहा। पहले सिक्के ही यूज होते थे, अब दुनिया में नोट का इस्तेमाल किया जाता है।
1 yen کا سکہ بہت وزن میں ہلکا ہوتا ہے جو صرف 1 گرام کا ہے۔ جاپانی کرنسی کا 1 ین کا سکہ ایلومینیم سے بنایا جاتا ہے اور یہ اس قدر ہلکا ہوتا ہے کہ یہ پانی پر تیر سکتا ہے۔ جاپان میں 1، 5، 10، 50، 100 اور 500 کے سکے یوز ہوتے ہیں۔ فیکٹ نمبر 11، انڈیا سے تعلق رکھنے والا نیلم کمار خیرے، اس نے 28 سال کی عمر میں دنیا میں ناممکن سا ورلڈ ریکارڈ اپنے نام کر دیا۔ اس نے اپنے والدین کو یہ کہا تھا، میں تب تک شادی نہیں کروں گا جب تک میں جو کام کرتا ہوں اس میں کوئی ریکارڈ نہ بنا سکوں۔ 1986 میں اس آدمی نے انڈیا کی زہریلی ترین نسلوں والے 72 سانپوں کے ساتھ ایک پنجرے میں 72 گھنٹے گزار کر ورلڈ ریکارڈ قائم کیا۔ اس ریکارڈ کو بنانے کے بعد اس نے کہا، اب میں شادی کے لیے بھی تیار ہوں۔ اس نے ایسا لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے کیا اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ سانپ تب تک نہیں کاٹتے جب تک ان کو اکسایا یا غصہ نہ دلایا جائے۔ وہ اس پنجرے سے بالکل صحیح سلامت باہر آیا۔ میں تو بہت ہی حیران ہوں اس بندے سے، کیا آپ بھی اس سے حیران ہیں؟ فیکٹ نمبر 12، آسٹریلیا میں موجود جھیل جس کا نام ہیلیئر ہے، 1802 میں میتھیو فلنڈرز نے اس جھیل کو دریافت کیا تھا۔ اگر آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہوں تو اس کے پانی کا رنگ گلابی ہے۔ یہ گلابی رنگ جھیل کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ جب اس کے پانی کو آپ کسی جگ میں بھی ڈال کر چیک کریں تب بھی وہ اپنے گلابی رنگ میں ہی ہوتا ہے۔ اس کے گلابی رنگ کی وجہ اس میں موجود نمکیات، نمک پسند کرنے والی الجی، ڈونالیلا سلینا اور گلابی بیکٹیریا ہالوفلیک بیکٹیریا کی موجودگی بتائی جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 13، ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ ہنستا ہے وہ اندر سے بہت اکیلا ہے، اگر کوئی بہت زیادہ سوتا ہے تو وہ اداس ہے، اگر کوئی بہت کم بولتا ہے لیکن بہت تیز بولتا ہے تو وہ باتیں راز رکھتا ہے، اگر کوئی رو نہیں سکتا تو وہ کمزور ہے، اگر کوئی صحیح کھانا نہیں کھاتا تو وہ ٹینشن میں ہے، اگر کوئی چھوٹی باتوں پر رو پڑتا ہے تو وہ معصوم اور نرم دل ہے، اور اگر کوئی چھوٹی باتوں پر غصہ کرتا ہے تو اسے پیار اور توجہ کی ضرورت ہے۔ فیکٹ نمبر 14، جی دوستو، تمام پرندوں کے گھٹنے ہوتے ہیں، یعنی یہ عام طور پر ان کی کھال پر موجود پنکھوں کے نیچے ہوتے ہیں اور آسانی سے نظر نہیں آتے، اور یہ اسی طرح آگے کو مڑتے جیسا کہ ہمارے گھٹنے۔ ان کی ٹانگوں کا جو حصہ پیچھے کو مڑتا ہے وہ اصل میں ان کے ٹخنے ہیں۔ فیکٹ نمبر 14، سمندری اود یا پھر آپ آٹر کہہ سکتے ہیں، اس کی خوراک کھانے کا انداز کافی عجیب ہے۔ یہ جب بھی اپنی خوراک کے لیے پانی میں غوطہ لگاتا ہے تو اس کے ساتھ میں ایک پتھر لازمی لے کر آتا ہے۔ یہ اپنی خوراک کو پانی میں ہارڈ شیل کو توڑ کر کھاتا ہے، اس کے لیے وہ ساتھ میں ایک پتھر بھی اٹھا لاتا ہے اور پتھر کو اپنی چیسٹ پر رکھ کر اس شیل کو توڑ کر اپنی خوراک نکال کر کھاتا ہے۔ یہ ایک دن میں 11 کلو گرام کی خوراک کھا لیتا ہے۔ سمندری اود سوتے ہوئے ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر سوتے ہیں تاکہ سوتے ہوئے وہ ایک دوسرے سے دور نہ بہ جائیں۔ فیکٹ نمبر 16، شہد کی مکھیاں 70% پھلوں، سبزیوں، میوہ جات اور بیجوں کے ذمہ دار ہیں جو ہم روزانہ کھاتے ہیں، کیونکہ پولن گرینز مکھیوں کی وجہ سے ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ پودوں میں بھی نر اور مادہ پودے پائے جاتے ہیں اور ان کے تولیدی عمل میں مکھیاں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اگر یہ اس دنیا سے ختم ہو گئی تو گوشت، دودھ، چھلی، چاول، کافی، کپاس، جانوروں کی نسلیں اور معیشت کا ایک بہت بڑا حصہ بھی ان کے ساتھ ختم ہو جائے گا۔ فیکٹ نمبر 17، فن لینڈ میں باراسنگا بکثرت پایا جاتا ہے۔ یہ اکثر و بیشتر سڑکوں پہ نکل آتے ہیں اور اکثر ان کی وجہ سے حادثات بھی ہوتے ہیں۔ ان حادثات سے بچنے کے لیے فن لینڈ میں باراسنگا کے سینگوں پر رات کے وقت چمکنے والا پینٹ سپرے کیا جاتا ہے تاکہ انہیں گاڑیوں کے ساتھ ٹکرانے سے بچایا جا سکے۔ کیا اچھی ٹیکنیک ہے۔ فیکٹ نمبر 18، 2011 میں جنوبی کوریا کے سائنسدانوں نے ایسی بلیاں بنائیں جو اندھیرے میں چمکتی تھیں۔ انہوں نے بلیوں کے جسم میں ایک ایسا پروٹین جس کا نام GFP ہے داخل کیا جو اندھیرے میں چمکتا ہے۔ یہ پروٹین بنیادی طور پر جیلی فش میں موجود ہوتا ہے۔ یہ پروٹین ریسرچ میں پروٹین کی الٹریشن میں ہونے والی سرگرمیوں کو دیکھنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ انہوں نے ایسا ایڈز کا علاج تلاش کرنے کے لیے کیا تھا۔ فیکٹ نمبر 19، گوگل سے تو شاید ہی کوئی بندہ نہ واقف ہو۔ دراصل گوگل میتھمیٹکس میں استعمال ہونے والے ورڈ گوگول کی بگڑی ہوئی شکل ہے۔ گوگول کا مطلب اگر ایک کے ساتھ 100 صفر لگائے جائیں تو جو رقم بنتی ہے اسے گوگول کہتے ہیں۔ سب سے پہلے گوگل کا نام بیک رب رکھا گیا۔ ویسے تو انگلش میں رب مساج کے زمرے میں آتا ہے، لیکن اس نام کا مساج سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ یہ اس نظام کو کہا جاتا ہے جس میں ماضی میں دیے گئے لنکس کے ذریعے صفحات کو ڈھونڈنا اور رینک کرنا ہے۔ ایک اور امیزنگ بات، کیلیفورنیا کے علاقے ماؤنٹین ویو میں گوگل پلیکس ہیڈ کوارٹر کے بڑے بڑے باغات کی دیکھ بھال متواتر ہوتی ہے، اسی لیے آپ کو ان باغات میں 200 بکریاں گھاس چرتے ہوئے دیکھیں گی۔ یہاں بکریوں کے بارے میں ان کی دلچسپ حقیقت یہ ہے
کہ گوگل کمپنی کا کہنا ہے کہ وہ ماحولیاتی تحفظ کے حق میں ہے اور اسی لیے اس نے گھاس کاٹنے کے لیے مشین نہیں بلکہ بکریاں رکھی ہوئی ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں گوگل کے نئے ملازمین کو کیا کہا جاتا ہے؟ گوگل کے نئے ملازمین کو نوگلرز کہا جاتا ہے۔